بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین کرام، امید کرتے ہیں کہ آپ تمام دوست احباب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے اور اچھی زندگی گزار رہے ہوں گے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی تمام مشکلات، پریشانیاں، تکلیفیں، مصیبتیں دور فرما دے اور ہماری جو بھی جائز حاجات ہیں، ہماری جائز مرادیں ہیں، ہماری جائز خواہشات ہیں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی وہ پوری فرما دے، آمین. محترم سامعین کرام، ہمارے ایک بھائی محمد افضل نے ہمیں میسج کیا ہے کہ میں رزق کی وجہ سے بہت ہی زیادہ پریشان ہوں، آپ تمام بہن بھائی میرے لیے دعا بھی کر دیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے رزق عطا فرمائے اور مجھے کوئی عمل بھی بتا دیں کہ میرا رزق جو ہے وہ وسیع ہو جائے، میری مشکل آسان ہو جائے. محترم سامعین کرام، ہم اپنے بھائی محمد افضل کے لیے اور ان کے ساتھ تمام اپنے بھائیوں کے لیے جو رزق کی وجہ سے، روزگار کی وجہ سے، نوکری کی وجہ سے پریشان ہیں، ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ اس ماہ مبارک کے صدقے ان تمام بہن بھائیوں کی پریشانیاں دور فرما دے جو رزق کی وجہ سے پریشان ہیں، آمین. محترم سامعین کرام، آج کی اس خاص ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو ایک ایسی دعا کے بارے میں بتانے لگا ہوں. وہ دعا کون سی ہے میں آپ کو سکرین پر دکھا دیتا ہوں. محترم سامعین کرام، جب بھی ماہ ذوالحجہ کا چاند دیکھیں تو چاند دیکھنے کے بعد یہ دعا آپ کو سکرین پر نظر آ رہی ہے، اس کو آپ کیپچر کر لیں. تو چاند دیکھنے کے بعد ایک مرتبہ اس دعا کو لازمی آپ نے پڑھ لینا ہے اور اس کے بعد آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی مراد ہے، جو بھی مقصد ہے، یا اگر کوئی پریشانی ہے، کوئی مصیبت تکلیف ہے، تو اس کے لیے دعا کرنی ہے. انشاء اللہ عز و جل ہماری پریشانیاں، تکلیفیں، مصیبتیں بھی دور ہوں گی اور ہماری جو حاجات ہیں، جو ہماری خواہشات ہیں، جو مرادیں ہیں، وہ بھی انشاءاللہ عز و جل پوری ہوں گی. محترم سامعین کرام، اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے. ماہ ذوالحجہ کا چاند نظر آنے والا ہے، کوشش کریں کہ اس کو اپنے تمام دوست احباب، رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں. جزاک اللہ.